اپنے فیصلہ بعد شہر کیڑی جگہ وارث پورا سب سے برا ڈی ٹائپ دستی گیپ تیری شہر ہو جائے پھر ہن دل دی بھی سنا دے دل دی کی سناواں کچھ سنا دے میں دل دا وال کھلونا اللہ کو رحم السلام علیکم میرا نام چوری اللہ دتا میں شہر سمندری تو آیا لاہور لاہوریاں نے میرا نام رکھ دتا ایڈی ماما السلام علیکم سارے نو پاکستان زندہ باد ہور بیٹا کی حال ہے میں تہاڈا ماما ایڈی تہاڈے دل دیاں گلاں پوچھنا ہے اپنے دل دیاں گلاں اسی تہاڈے کی دل دی گل ہے ساڈا دل بہت پریشان ہے کہدے تو بیٹا پریشان ہے عمران خان دی ویاہ تو نہیں نہیں عمران خان کی کہہ رہا تانوں بیٹا پٹرول مہنگا کرتا انہیں سب تیرے کلو پٹرول پیندا رکشا جی تے پیندا نا تیری تے گڈی پٹرول تو بغیر ہے نا یار نہ کر ادا چلو ٹھیک ہے اللہ دی سپرد دے دل دی پکو گل دس کتے پیار کردا یا پیار کرنا چاہنا میں ایک لڑکی سے بڑا پیار کرتا ہوں پر وہ مجھ سے ناراض ہے کیوں وہ کیوں ناراض ہے وہ بس کسی نے اس کے شکایت لگائی ہے تو اسی لیے مجھ سے اب ناراض ہے جی میں دوسری لڑکیوں کے پیچھے بھی جاتا تھا اس نے مجھے منع کیا تھا پر میں منع نہیں ہوا وہ مجھ سے ناراض ہے نہیں نہیں بیٹا غلط گل نہیں کرنی نام نہیں بتانا ذرا بیٹا بچ کے جی بالکل نہ ہوے کہ وہ دوست دوے تن قابو کر لیں یار بیٹا ہے تہاڈے دل دیاں گلاں پوچھنا ہے ہور میں کی کہنا ہے صحیح حکم کر حکم کر ہور کو بیٹا اپنے دل دیاں گلاں لاہور سے اپنے فیصلہ پر شہر دا ہاں جی شہر شہر کیڑی جگہ وارث پورا سب سے برا ڈی ٹائپ دستی گیپ تیری شہر ہو جائے پھر ہن دل دی بھی سنا دے دل دی کی سناواں کچھ سنا دے میں دل دا وال کھلونا اللہ کو رحم کر دل دا وال نہیں میں یہو پوچھنا بیٹا کو دل دی گل سنا دے دل دی میں کی سناواں ساری دل تے لا کے بیٹھے ہیں چل کو گانا ہی سنا دے جی نہیں دل دی آواز ویسے ہی میری بڑی انہوں نے ویکھنا تے ٹی وی بند کر نہیں کرتے بند نہیں کر دینا نہیں کرتے بیٹا تو سنا جو بھی آنا نہیں بند کر کیڑا سنائیے جو تیری مرضی سنا دے جو تیرا خوش ہے بلیاں بلیاں اکھا انہاں اکھا نو میں تکاں ٹھیک ہو گیا بس تو دل دی گل کہتی ہن جا تو اللہ دی سپرد ایڈی مامو زندہ باد